नौकर भाग भाग कर मेरे सारे काम करता, मैं भी खुले दिल से उसको तनख्वाह देती। एक रोज मेरी तबीयत खराब थी, उसको मसाज का बोला तो कहने लगा, मालकिन ऐसे काम नहीं चलेगा। पूछा फिर कैसे? कहने लगा बोनस भी लूंगा। मैं राजी हो गई। थोड़ी देर के बाद मेरे होश उड़ गए। नौकर मसाज करने लगा तो उसने नौकरों से मालिश और मसाज करवाना था, मगर इस नए नौकर के हाथ में जैसे जादू सा था। ये नौकर एक पार्लर में यही काम करता था। मैं अक्सर उसी पार्लर में जाती थी, क्योंकि ये मेरी दोस्त का पार्लर था। मैं जब भी किसी पार्टी में जाने लगती, इस पार्लर का चक्कर लगा लेती। यूं पार्लर वाली शुमाइला धीरे धीरे मेरी दोस्त बनने लगी। उसने एक दिन मुझसे कहा कि तुम बहुत तकलीफ में लग रही हो। ये सुनकर मैंने कुर्सी पर सर रख दिया और अपनी आंखें बंद कर लीं। शुमाइला मेरा मेकअप कर रही थी। हाँ, आजकल मैं पार्टियों में बहुत जा रही हूँ, इसलिए थकन हो जाती है। ये ऊंची ऊंची जूतियां पहनकर तो मेरे जिस्म में दर्द होता है। ये सुनकर वो कहने लगी कि तुम मसाज नहीं करवाती। आजकल तो हर अमीर औरत ने अपने घर में एक मसाज करने वाला काम पर रखा हुआ है। ये बात सुनकर मैं हैरान रह गई। मसाज करने के लिए भी अलग नौकर? मगर ये बात शुमाइला पर जाहिर नहीं होने दी। ये बात मुझे पहले से पता नहीं, इसलिए मैंने लापरवाही से कहा, हाँ मुझे पता है, मेरी एक मुलाजमा है जो अक्सर मेरे पैर, सर और टांगे दबा देती है। ये सुनकर शुमाइला हंसने लगी और कहा, अरे भाई, मैं ये बात नहीं कर रही, बल्कि मैं तो बॉडी मसाज की बात कर रही हूँ, जो कि सारे जिस्म को ना सिर्फ खूबसूरत बल्कि जवान रखता है और सारे दिन की थकन उतार देता है। ये सुनकर मैं चौंक गई और शुमाइला से कहा, हाँ हाँ मैं जानती हूँ, मैंने शायद ये एक बार करवाया भी था, मगर आजकल कोई अच्छा मसाज करने वाला नहीं मिल रहा, इसलिए बहुत थकन हो जाती है। ये सुनकर शुमाइला ने मेरे कंधे पर हाथ दे मारा और कहा, अरे भाई कमाल करती हो, रोज मेरे पास आती हो और कहती हो कि कोई अच्छा मसाज करने वाला नहीं मिल रहा। तुम कल पार्टी से होकर मेरे पास आओ, मेरे पार्लर की लड़कियां तुम्हारा ऐसा मसाज करेंगी कि तुम्हारी सारी थकन गुम हो जाएगी। ये सुनकर मैंने उससे कहा, चलो ठीक है, कल मिलते हैं। अभी तो मुझे जल्दी से तैयार कर दो, वरना मेरे शौहर ने बहुत शोर मचाना है। तुमने आज भी देर कर दी। ये कहकर मैंने अपनी टांगे खोल ली और वो जल्दी जल्दी मेरा मेकअप करने लगी। मैंने शुमाइला से झूठ बोल दिया, क्योंकि मैंने कभी कोई मसाज नहीं करवाया था। दरअसल इससे पहले मेरा शौहर एक दफ्तर में मुलाजिम था और हम दोनों मियाँ बीवी अपने 2 बच्चों के साथ मुश्किल की गुजार रहे थे। पार्लर जाकर मसाज करवाना तो दूर, मैंने तो कभी पार्लर की शक्ल भी नहीं देखी, क्योंकि मेरे शौहर की तनख्वाह इतनी कम थी कि यकम तारीख को आती तो 5 को खत्म हो जाती। बाकी महीना हम उधार लेकर गुजारा करते। मगर फिर इन्हीं दिनों मेरे शौहर की दोस्त ने नया कारोबार शुरू करने का सोचा और मेरे शौहर से पार्टनरशिप का कहा। मेरा शौहर सोच में पड़ गया कि पैसा कहाँ से लाए। उसने ये बात मुझसे कही और मैंने उससे कहा कि मेरा जेवर बेच दे। ये सुनकर मेरे शौहर ने कहा, अगर कारोबार में नुकसान हुआ तो तुम मुझे जिम्मेदार मत ठहराना। ये सुनकर मैंने उससे कहा कि ठीक है, लेकिन अगर कारोबार चल पड़ा तो तुम मुझे उसका डबल सोना बनाकर दोगे। यूं हमारी दरमियान डील हो गई और अल्लाह का नाम लेकर मेरे शौहर ने कारोबार का आगाज कर दिया, लेकिन उसने साथ साथ नौकरी भी जारी रखी, मगर बाद में छोड़नी पड़ी क्योंकि उसका नया कारोबार चल निकला था। यूं हम रातों रात अमीर होने लगे। सबसे पहले हमने घर लिया और फिर गाड़ी। फिर शहर के लोग हमें बड़ी बड़ी पार्टियों में बुलाने लगे। मैं भी पार्लर में जाकर तैयार होने लगी। एक दिन मैं पार्टी से आई तो मैंने सोचा कि शुमाइला के पार्लर चलती हूँ और उससे मसाज करवा लेती हूँ। मुझे पैसे की कमी नहीं थी और अगली पार्टी में मैं भी दोस्तों से कहूँ कि मैं तो थकन उतारने के लिए मसाज भी करवाती हूँ। ये ख्याल आती ही मैंने पार्लर चली गई। यहाँ शुमाइला मुझे अकेले कमरे में ले गई और एक लड़की मेरा मसाज करने लगी। पहले तो मुझे शर्म आई, मगर धीरे धीरे मैं इसकी आदी हो गई। मैं घर आई तो मेरी सारी थकन उतर चुकी थी। अब मैं जब भी पार्टी से आती सीधी पार्लर जाती और मसाज करवा लेती,
کیونکہ مجھے اس کے بغیر نیند نہ آتی۔ لیکن مسئلہ یہ تھا کہ میں اکثر پارٹی سے آتی تو اتنی تھکن ہو جاتی کہ اتنی دور پارلر نہیں جایا جاتا تھا، حالانکہ میں گاڑی میں جاتی تھی۔ یہ بات میرے شوہر نے سنی تو وہ ہنس کر کہنے لگا، ایک وقت وہ بھی تھا جب تم کرایہ بچانے کی خاطر بازار سے پیدل آتی تھی، مگر اب گاڑی میں بیٹھ کر نہیں جایا جاتا۔ یہ سن کر میں بھی ہنس پڑی اور اس سے کہا، وہ دن اور تھے، تب میں غریب تھی، مگر اب میرے پاس پیسہ ہے۔ یہ سن کر میرے شوہر نے کہا، تو پھر فکر کس بات کی، پارلر والی کو گھر بلا لیا کرو۔ یہ سن کر میں خوش ہو گئی کیونکہ یہ بات تو مجھے یاد ہی نہیں تھی۔ میں نے اس سلسلے میں شمائلہ سے بات کی تو وہ کہنے لگی، یہ بھی کوئی بات ہے، تمہیں جب بھی مساج کرانا ہو مجھے بتا دیا کرو، میں لڑکی بھیج دوں گی۔ یہ سن کر میں مطمئن ہو گئی اور جب بھی مجھے مساج یا میک اپ کروانا ہوتا میں اپنے گھر میں ہی کسی لڑکی کو بلا لیتی۔ پیسے تو ڈبل لگ جاتے ہیں مگر کام آسان ہو گیا تھا۔ مجھے کون سا پیسوں کی کمی تھی، اس کام کے لیے شمائلہ جتنے پیسے مانگتی تھی میں نکال کر دے دیتی تھی۔ اس لیے تو شمائلہ میری دوست بنی ہوئی تھی، ورنہ وہ تو کسی عام عورت کو گھاس تک نہیں ڈالتی تھی۔ شاید اسے پتا تھا کہ میں پیسوں کے معاملے میں کنجوس نہیں ہوں۔ ایک دن شمائلہ میرے گھر آئی تھی۔ میں نے اس سے کہا کہ تمہارے پارلر کی لڑکی بہت اچھا مساج کر دیتی ہے۔ یہ سن کر وہ کہنے لگی، یہ تو کچھ بھی نہیں، میرے پاس ایسے میل بھی ہیں جو تمہارا ایسا مساج کریں گی کہ تم ان لڑکیوں کو بھول جاؤ گی۔ یہ سن کر میں حیران رہ گئی، مگر شمائلہ سے کچھ نہیں کہا کیونکہ مجھے بڑی شرم آئی تھی کہ کوئی مرد نوکر میرا مساج کرے۔ مگر ایک دن میں اپنی ایک اور دوست نائلہ کے پاس گئی تو اس کے کمرے میں ایک لڑکا بیٹھا ہوا تھا۔ میں نے پوچھا، یہ لڑکا کون ہے؟ تو وہ کہنے لگی کہ میرا نوکر ہے۔ یہ سن کر میں نے اس سے کہا کہ پھر یہ تمہاری کمرے میں کیا کر رہا ہے؟ باہر جا کر کچن میں کام کرے۔ یہ سن کر نائلہ ہنس پڑی اور مجھ سے کہا، تم بھی بہت مذاق کرتی ہو، یہ کچن میں کام کرنے والا نہیں۔ یہ سن کر مجھے حیرت ہوئی اور میں نے اس سے کہا، پھر کون سا ملازم ہے؟ اس نے مجھے بتایا، یہ میرا بہت خاص نوکر ہے۔ یہ کہہ کر اس نے اپنی نوکر کو اشارہ کیا تو وہی کریم لے کر اس کے پاس آ گیا اور میں سمجھ گئی کہ یہ نوکر کون سا کام کرتا ہے۔ میں گھر آئی تو میں نے یہ بات اپنی ایک دوست کو کال پر بتائی۔ وہ بھی ہنسنے لگی اور بولی، تم ابھی تو نئی نئی امیر ہوئی ہو نا، اس لیے تمہیں اس کام کا پتہ نہیں، ورنہ تو ہر امیر عورت آج کل یہی کام کروا رہی ہے۔ یہ سن کر میں نے اسے کہا کہ میں تو مساج لڑکیوں سے کروا لیتی ہوں، کسی نوکر سے کروانے میں مجھے بہت شرم آتی ہے۔ یہ سن کر وہ ہنسنے لگی اور کہا، جب تم ایسا کرو گے تمہیں اچھا لگے گا۔ یہ سن کر میں نے اپنے کانوں کو ہاتھ لگایا اور کہا، مجھے ایسے کام نہیں کروانا ہے۔ پھر میرے شوہر کی کاروباری مصروفیت بڑھ گئی اور وہ ملک سے باہر آنے جانے لگے۔ ایسے میں مجھے اکیلی ہی پارٹیوں میں جانا پڑتا تھا۔ میں گھر آتی تو تھک جاتی اور دل کرتا کہ کوئی میرا مساج کر دے۔ میں کافی تھکی ہوئی تھی۔ شمائلہ کو کال کی تو اس نے کہا، آج ساری لڑکیاں مصروف ہیں، ایک نوکر فری ہے، کہو تو اسے تمہارے پاس بھیج دوں۔ یہ سن کر میں اسے منع کرنے والی تھی کہ اس نے کال کاٹ دی اور میں نے اپنا سر پکڑ لیا۔ یہ شمائلہ نے کیا کر دیا، میری بات سنی نہیں اور اپنی سنا کر کال کاٹ دی۔ پھر میں نے شمائلہ کو کئی بار کال کی مگر اس نے کال پک نہ کی اور اس کا بھیجا ہوا ملازم آ گیا۔ وہ کمرے میں آیا، اسے دیکھ کر میں ہکا بکا رہ گئی کیونکہ وہ کہیں سے نوکر نہیں لگ رہا تھا۔ وہ بہت صاف ستھرا تھا اور اس نے مجھ سے کہا، میں آپ کا مساج کرنے آیا ہوں۔ یہ سن کر مجھے بہت شرم آئی مگر میں اندر ہی اندر اس سے مساج کروانا بھی چاہتی تھی، اس لیے میں نے پہلی بار نوکر سے مساج کروا لیا اور وہ چلا گیا۔ تو میں نے سوچا کہ شمائلہ صحیح کہتی تھی، اس کے ہاتھوں میں سچ مچ جادو تھا۔ یہ بات میں نے شمائلہ سے کی تو اس نے مجھ سے کہا کہ تم چاہو تو یہ نوکر روز تمہارے گھر آ سکتا ہے، اسے مساج کے علاوہ بھی کئی کام آتے ہیں۔ یہ سن کر میں نے حامی بھر لی اور کہا، ٹھیک ہے،
उसे घर पर भेज दिया करो। यूं नौकर मेरे घर आकर रहने लगा। मेरा शौहर एक दिन कारोबारी मीटिंग से वापस आया तो पूछने लगा, ये नया नौकर तुमने रखा है क्या? ये सुनकर मैं परेशान हो गई और उससे कहा, हाँ, ये लड़का बहुत काबिल और ज़रूरतमंद है। इसे मेरी पार्लर वाली दोस्त ने भेजा है, इसलिए मैंने इसे काम पर रख लिया है। मैंने अपने शौहर से बहाना बना दिया। ये सुनकर वो कहने लगा, वैसे तो मैं किसी अजनबी को घर पर नौकरी के लिए रखने के हक में नहीं हूं, क्योंकि घर में इतने सारे जेवर और पैसे रखे हैं, लेकिन ये तुम्हारी दोस्त ने भेजा है तो रख लेते हैं। फिर भी तुम इस पर नजर रखना, क्योंकि मैं आजकल तो घर पर ज्यादा नहीं होता। ये सुनकर मैंने अपने शौहर से कहा, तुम हर आदमी को शक की निगाह से देखते हो, ये नौकर ऐसा नहीं है। ये सुनकर मेरा शौहर मुतमईन हो गया, मगर मैं घबरा गई, क्योंकि मैं नहीं चाहती थी कि मेरे शौहर को ये बात पता चले कि मैं इस नौकर से मसाज भी करवाती हूँ। खैर, जब तक मेरा शौहर घर पर रहा, मैंने नौकर से घर के सारे काम करवाए और अपने कमरे में आने नहीं दिया। नौकर भी घर के सारे काम करता रहा और मसाज वाली बात किसी के सामने अपने मुंह से नहीं निकाली। मैं भी चाहती थी कि ये बात किसी को पता ना चले। इस दौरान जब मेरा शौहर बाहर जाता, मैं इस नौकर को कमरे में बुला लेती थी। मगर एक दिन मेरा शौहर अचानक ही घर आ गया और मैं कमरे में थी। ये सुनकर मैं घबरा गई और सोचा कि शौहर के आने से पहले नौकर को भगा दूं, मगर ये नौकर भी बड़ा समझदार था। मेरे शौहर के आने से पहले दूसरे काम पर लग गया और मेरे शौहर को कुछ पता न चला। मैं मसाज लड़कियों से भी करवा सकती थी, मगर इस नौकर के हाथ में क्या जादू था कि मैं उसे बुला लेती थी। मगर इस बार मेरा शौहर बहुत दिनों के लिए घर आया हुआ था और हमने बहुत सारी पार्टियों में जाना था। मेरे शौहर का कारोबार बढ़ रहा था और अब वो अपने कारोबार को बाहर मुल्क ले जाना चाहते थे, इसलिए वो अक्सर मुल्क से बाहर जाने लगा। मगर जब घर वापस आता तो हम सिर्फ मौज मस्ती करते, नित नई पार्टियों में जाते। दरअसल पार्टियों से कई बड़े बड़े सर होते थे, जिनके साथ मेरे शौहर के कई काम होते थे। इसलिए मेरा शौहर इन सबको किसी पार्टी पर ही मिल लेता था और अपने काम की बात भी कर लेता था। इस बहाने मैं भी उनकी बीवियों से बात कर लेती। कोई अपने कपड़ों की बात करती और कोई महंगी ज्वेलरी की। सभी औरतें अपनी अपनी तारीफ करती रहती थीं। फिर एक दिन मेरी एक दोस्त ने मेरी खूबसूरती की तारीफ कर दी और कहा, तुम बहुत खूबसूरत हो, क्या किसी से मसाज करवाती हो? ये सुनकर मैं शर्मा गई और मैंने कुछ नहीं कहा। मगर घर आकर मैंने अपने शौहर से पूछा, क्या वाकई में मैं बहुत खूबसूरत हो गई हूँ? ये सुनकर वो कहने लगा, तुम ये बात आज मुझसे क्यों पूछ रही हो? मैंने उसे बताया कि आज पार्टी में एक औरत ने मेरी खूबसूरती की तारीफ कर दी और तब से सोच रही हूँ कि वाकई में इतनी खूबसूरत थी। ये सुनकर मेरे शौहर ने कहा, तुम हमेशा से ही इतनी खूबसूरत थी, इसलिए कैसे अच्छी नहीं लगती? इसी पर मैं शर्मा गई। जब नौकर मेरा मसाज करता तो वो भी यही बात करता था, मैडम साहिबा, आप बहुत खूबसूरत हैं। ये सुनकर मैं चुप हो जाती थी, जैसे मैं इसकी बात की आदी होती जा रही थी। इस मर्तबा मेरा शौहर ज्यादा दिन के लिए घर आया था, इसलिए मुझे नौकर को बुलाने का टाइम नहीं मिल रहा था। वो बेचारा भी घर के कामों में लगा रहता था और मैं अपने शौहर के साथ पार्टियों में मसरूफ थी। मुझे वक्त नहीं मिल रहा था, इसलिए मैं पार्टी में जाती थी तो मेरे पूरे जिस्म में दर्द हो जाता था। मैं दर्द को बर्दाश्त किए हुए थी। कई दिन हो गए थे मैं पार्लर भी नहीं जा पाई थी और रोज पार्टी में जाना पड़ता था। और मेरा शौहर चाहता था कि मैं उसके साथ हर पार्टी में जाऊं। मैं उसके साथ जाना चाहती थी, मगर मुझे बहुत थकन हो जाती थी। फिर कई दिन हो गए। एक दिन मेरे शौहर को कॉल आई और उसके दोस्त ने कहा, एक जरूरी काम है, यहां आ जाओ। ये सुनकर मेरा शौहर मुल्क से बाहर चला गया और मैं आजाद हो गई और मैंने फौरन थकन उतारने के लिए नौकर को कमरे में बुला लिया। वो मेरा मसाज करने लगा और मेरी आंखें नींद से बंद होने लगीं। तभी नौकर ने मुझसे ऐसी बात कही जिसे सुनकर मेरे होश उड़ गए। उसने मुझसे कहा, मैडम साहिबा,
تمہارے پاس جتنا پیسہ اور زیور ہے میرے حوالے کر دو، ورنہ میں تمہیں گولی مار دوں گا۔ یہ سن کر میں گھبرا گئی اور سوچا کہ آج اس نوکر کو کیا ہو گیا؟ یہ ایسی باتیں کیوں کر رہا ہے؟ میں نے اسے ڈانٹ کر کہا، یہ تم کیسی باتیں کر رہے ہو؟ تم میرے نوکر ہو اور میں تمہاری میڈم۔ تم جانتے نہیں کہ تم یہ کیسی باتیں کر رہے ہو؟ یہ سن کر اس نے اپنی جیب سے پستول نکال لیا اور کہا کہ اپنی الماری کی چابی مجھے دے دو، ورنہ میں تمہارے اس خوبصورت جسم میں گولی مار دوں گا۔ یہ سن کر میں رونے لگی اور اسے کہا، تمہیں جو کچھ بھی چاہیے وہ لو، مگر مجھے گولی مت مارو۔ اس نے مجھ سے الماری کی چابی لی اور اسے کھول لیا اور میرا سارا پیسہ زیور اٹھا کر بھاگ گیا۔ اس کے جاتے ہی میں رونے لگی کیونکہ میرے شوہر نے مجھے منع کیا تھا، مگر میں نے اس کی بات نہیں مانی۔ ان نوکروں پر اعتبار نہیں کرنا چاہیے تھا۔ پھر مجھے شمائلہ یاد آئی اور میں نے سوچا اس نے ہی نوکر کو میرے پاس بھیجا تھا۔ یہ یاد آتے ہی میں نے اسے کال کی اور یہ سارا واقعہ اسے بتا دیا۔ اسے سن کر وہ کہنے لگے، یہ تو بہت برا ہوا تمہارے ساتھ۔ یہ سن کر میں رونے لگی اور کہا کہ وہ تمہارا نوکر ہی تھا، وہ میرا زیور اور پیسہ اپنے ساتھ لے گیا ہے۔ یہ سن کر وہ کہنے لگے، اسے میرا نوکر مت کہو، میں نے تو اسے 2 دن پہلے ہی نوکری سے نکال دیا تھا۔ یہ سن کر میں ہکا بکا رہ گئی اور کہا، تم نے یہ بات مجھے پہلے کیوں نہیں بتائی؟ میں نے شمائلہ سے ہی یہ بات کہی تو وہ کہنے لگی، دیکھو میں یہ بات میں تمہیں بتانے والی تھی، مگر میں کچھ مصروف تھی اس لیے بھول گئی۔ یہ سن کر میں نے اس پر بہت غصہ کیا تھا۔ وہ کہنے لگی، اچھا مجھے معاف کر دو، اب تم اس نوکر کے خلاف تھانے جا کر رپورٹ لکھوا دو، مگر میرا نام مت لینا کہ اس نوکر کو میں نے تمہارے پاس بھیجا تھا، کیونکہ میں تو تمہاری دوست ہوں نا۔ یہ سن کر میں نے غصے سے کال کاٹ دی اور سوچنے لگی کہ اب کیا کروں۔ میرا اتنا بڑا نقصان کر کے وہ شمائلہ بھولی بن رہی تھی، مگر اب میں یہ بات اپنے شوہر سے کیسے کہوں گی کہ وہ نوکر جسے میں نے اپنے مساج کے لیے گھر پر رکھا تھا وہ چوری کر کے بھاگ گیا؟ میں جانتی تھی کہ میرا شوہر مجھ پر غصہ کرے گا، مگر میں نے سوچا کہ وہ میرا شوہر ہے، مجھے یہ بات اس سے چھپانی نہیں چاہیے۔ میں اسے یہ بات بتا دیتی ہوں۔ یہ فیصلہ کرتی ہی میں نے موبائل اٹھایا، مگر یہ بات اپنے شوہر سے کہنے کی ہمت نہیں تھی، اور پھر میسج میں لکھ کر بھیج دیا۔ لیکن میرے شوہر نے یہ میسج پڑھتے ہی مجھے کال کی اور کہا، یہ نوکر وہی تھا نا جسے میں نے کام پر رکھا تھا؟ یہ بات اپنے شوہر سے چھپا لی تھی کیونکہ میں نہیں چاہتی تھی کہ یہ بات اسے پتہ چلے کہ میں نے اس نوکر کو اپنے مساج کے لیے بلایا تھا۔ اگر یہ بات میرے شوہر کو پتہ چلتی تو وہ اور زیادہ غصہ کرتا، مگر یہ بات اسے ابھی تک یاد تھی، اس لیے میں نے اسے سچ سچ بتا دیا۔ میں نے سوچا کہ اب جھوٹ بولنے کا کیا فائدہ، بلکہ الٹا نقصان ہی ہے۔ یہ بات سن کر میرے شوہر نے کہا، میں نے تمہیں پہلے بھی منع کیا تھا کہ ہم پیسے والے لوگ ہیں، اس لیے تم کسی اجنبی پر بھروسہ مت کرنا، مگر خیر ابھی تم اس پارلر والی دوست کا نمبر سینڈ کرو تاکہ میں اس سے بات کر سکوں۔ یہ سن کر میں نے اپنے شوہر کو بتایا کہ میں پہلے ہی اس سے بات کر چکی ہوں اور اس نے کہا ہے میں نے اس نوکر کو نکال دیا ہے، مگر وہ مجھے یہ بات بتانا بھول گئی تھی۔ پھر میرے شوہر نے کہا کہ میں اس سے خود بات کروں گا۔ یہ سن کر میں نے اسے پارلر والی کا نمبر دے دیا اور دعا کرنے لگی کہ وہ میرے شوہر کو یہ بات نہ بتا دے کہ وہ نوکر میرا مساج کرنے آتا تھا۔ مگر کچھ دیر بعد میرے شوہر نے کال کی تو کہنے لگا، تمہاری دوست کا نمبر تو بند ہے، مجھے لگتا ہے وہ اس نوکر کے ساتھ ملی ہوئی تھی، لیکن خیر یہ تو میں پتہ کر کے ہی رہوں گی کہ وہ نوکر کہاں کا ہے اور اس نے کس کی کہنے پر یہ چوری کی۔ یہ کہہ کر اس نے کال کاٹ دی اور میں رونے لگی کہ کیسی بیٹھی بٹھائی میں مصیبت میں پڑ گئی۔ کاش میں اس نوکر کو مساج کے لیے گھر نہ بلاتی تو آج یہ نہ ہوتا، مگر جو قسمت میں ہوتا ہے وہ ہو کر رہتا ہے۔ پھر اس باتیں کو 1 ہفتہ ہو گیا، میرا شوہر گھر آ گیا۔ مجھے لگا کہ وہ اس نقصان کو بھول گیا ہوگا، مگر اس نے گھر آتے ہی مجھ سے کہا،
ہمیں تھانے جانا ہے، جلد سے تیار ہو جاؤ۔ یہ سن کر میں گھبرا گئی اور پوچھنے لگی، خیر تو ہے؟ یہ سن کر اس نے کہا کہ یہ تو وہاں جا کر پتا چلے گا۔ میں ڈرتے ڈرتے تھانے پہنچی تو آگے پارلر والی شمائلہ اور وہ نوکر وہاں تھا۔ پولیس والے نے مجھ سے پوچھا، کیا یہ وہی نوکر ہے جس نے آپ کے گھر میں چوری کی؟ میں نے ہاں میں جواب دیا۔ پولیس افسر نے ہمیں بتایا کہ شمائلہ اور یہ نوکر ملے ہوئے ہیں اور وہ مساج کے بہانے لوگوں کے گھروں میں چوری کرتے تھے اور پھر وہاں سے بھاگ جاتے، مگر اس بار آپ کے شوہر کی وجہ سے پکڑے گئے ہیں۔ یہ سن کر میں پرسکون ہو گئی کیونکہ مجھے میرا زیور اور پیسہ مل گیا اور شمائلہ اور اس کے نوکر کو گرفتار کر کے حوالات میں ڈال دیا گیا۔ اگر آپ کو کہانی اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں اور چینل کو ابھی سبسکرائب کر دیں۔ شکریہ۔